इलेक्शन की डेट आपको चाहिए तो तोड़ें पंजाब असेंबली, तोड़ें केपीके असेंबली और चले जाएं इलेक्शन में। मैंने गारंटी देता हूं, इनको इंश्योर करता हूं, केपीके और पंजाब असेंबली तोड़ दें। मैं इन्हें कहता हूं कि देयर विल बी नो जिमनी इलेक्शन। ऐसी सूरत में जनरल इलेक्शन होगा। ये डिसॉल्व करें पंजाब को और केपीके को, हम दूसरे दिन नेशनल असेंबली डिसॉल्व करते हैं। खैबर पख्तूनख्वा और पंजाब की हुकूमतों को डिसॉल्व कर दें। वहां तो आपकी हुकूमतें हैं, आप डिसॉल्व कर दें तो आप यकीनन इंतखाबात के मुतालबे के हक में एक कदम आगे बढ़ेंगे। पंजाब की असम्बलियां तहलील कर दी जाएं और केपी की असम्बलियां तहलील कर दी जाएं तो खुद ब खुद हम इलेक्शन की तरफ चले जाएंगे। अगर इमरान खान को वाकई ही शौक है इलेक्शन करवाने का, उनके तो बहुत आसान तरीका है। खैबर पख्तूनख्वा असम्बली, पंजाबी असम्बली, कश्मीर की असम्बली, गिलगित बल्तिस्तान की असम्बली तोड़ दें, आज इलेक्शन है। अगर आप इलेक्शन चाहते हैं तो फिर धरने की क्या जरूरत है? तोड़ें केपी की हुकूमत, तोड़ें पंजाब की असेंबली, तोड़ें जीबी की असेंबली, तोड़ें एजेके की असेंबली, खत्म बात। बदलता है रंग आसमां कैसे कैसे, और जब ये हो गया, जब अनथिंकेबल हो गया तो फिर उसके बाद क्या राय सामने आई, कैसे बयानात बदले गए वो भी देखिए। 3 महीने में इलेक्शन होने ना, सब तो टूट गई। 3 माह में ना हो। क्या समझते हैं आप इंतखाबात अभी इस जो 2 सूबों के होंगे नहीं होंगे, 2 सूबों के नहीं होंगे? साहब को भी यही मशवरा है कि आपने पंजाब और केपी की हुकूमतें तोड़कर अपने पैर पे फायर नहीं मारा, अपनी कनपट्टी पे फायर मारा है। उसके लिए हम आपके शुक्रगुजार हैं। चलें जी आजिज धामरा साहब, वैसे तो ये जो गुफ्तगू सारी ये सेल्फ एक्सप्लेनेटरी है, लेकिन क्या वजूहात क्या थी? पहले आप लोगों ने कहा कि जी तैयार हैं, और सारे रहनुमाओं के, हमने ये नहीं कह सकते कि सिर्फ नून लीग के रहनुमाओं ने कहा, आपके भी रहनुमा इसमें शामिल थे। अब क्या अमर माने? अब तो सूबाई असम्बलियों के लिए भी सोचा जा रहा है कि जी निगरान सेटअप को एक्सटेंड कर दिया जाए, कोई कानूनी तरमीम या आईनी तरमीम ढूंढी जाए। मामला क्या है? कराएं इलेक्शन, जान छोड़ाएं? देखिए, पहली बात तो भट्टी साहब ने थोड़ी देर पहले कहा कि इमरान खान को निकाला आपने। देखें, इमरान खान को हुकूमत से निकाला था और आईनी तरीके से निकाला था, असेंबली से नहीं निकाला था, नंबर 1। चलो, अब उनका ये था कि इस्तीफे मंजूर कर लो। अब मैं मुबारकबाद देना चाहता हूँ पीटीआई को कि आपकी रेजिग्नेशन जो है वो मंजूर हो चुकी है, आप इलेक्शन की तैयारी कर दें। 2023 वैसे भी जनरल इलेक्शन का साल, इसमें कोई शक नहीं है। और पीपल्स पार्टी का ये मौक़िफ़ है कि इलेक्शन अर्ली नहीं होने चाहिए। ये तीसरी हुकूमत होगी जो अपनी मुद्दत पूरी करने जा रही है 5 साल के लिए। इमरान खान साहब को जैसे ही इन्होंने नेशनल असेंबली से रेजिग्नेशन दी और असेंबली में जैसे ही उनकी हुकूमत बनी तो छोड़ देते, उस टाइम उनकी हुकूमत थी, दोनों सूबों में उनकी हुकूमत थी। मगर अब 2023 इलेक्शन का साल है और इलेक्शन अक्टूबर 2023 में होने हैं। उससे पहले अगर इन्होंने, मेरा सवाल उससे हटके है, मैंने आपसे सवाल पूछा कि पहले आप लोग कहते थे कि जैसे ही तोड़ेंगे तो हम ज़मीनी इंतखाबात की तरफ नहीं जाएंगे, यानी कि असेंबलियों के इंतखाबात की, सिर्फ 2 असेंबलियों के इंतखाबात की तरफ नहीं जाएंगे, हम जनरल इलेक्शंस की तरफ जाएंगे। तो उस वक्त ये बात मलहूज़े खातिर नहीं रखी गई थी, ये बयान देते हुए, जो अब बयान तब्दील करना पड़े? मैं अगेन कह रहा हूं क्योंकि ये असेंबलियां टूटी हैं 2023 में, इसलिए 2023 इलेक्शन का साल है और इंशाल्लाह इसी साल जनरल इलेक्शन। मैं इसी बात पे कायम हूं। और पीपल्स पार्टी का उस वक्त भी चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी साहब की स्टेटमेंट थी कि हम ना अर्ली और ना डिले, इलेक्शन टाइमली चाहते हैं और 2023 इलेक्शन जनरल इलेक्शन का साल है, इसमें हम भागने की, यानी कि कोई एक्सटेंशन वगैरह या वो जो इमरजेंसी वगैरह प्रोविजंस या आर्टिकल 232 इस तरह की किसी चीज पे आप लोग मुत्तफिक नहीं होंगे? अगर नून लीग ने ऐसा करने की ख्वाहिश का इजहार किया तब भी कोई ऐसी संजीदा बहस शुरू नहीं हुई है अब तक की बात कर। ठीक है, अब्बासी साहब, आप मुतमईन हैं इस बात से? आप समझते हैं कि वाकईतन ऐसा ही है? 2023 इलेक्शन का साल था, वो तो कह रहे हैं कि इसी साल होंगे इलेक्शन। अच्छा, कोई रुकावट नहीं है इसमें? बारी लेट दी है, एक दरमियान में मेरी स्किप हो गई थी, तो वो पिछले जो टॉपिक पे आपने जो आज हमजा शहबाज और सुलेमान शहबाज के केस पे बात कराई थी, उसमें हमारे पीपल्स पार्टी के भाई आजिज धामरा साहब ने कहा था कि जी वो तो बुजदार साहब ने भी करप्शन की है और बिलियन ट्री में भी करप्शन हुई है और बीआरटी में भी करप्शन हुई है, और आपने जिक्र क्यों नहीं किया? तो मेरे भाई, अगर करप्शन हुई थी तो आपको नैब का कानून सख्त करके इन बंदों को पकड़ना चाहिए था। करप्शन आपके बकौल हुई है, लेकिन आपने तो नैब का कानून ही खत्म कर दिया और एनआरओ दे दिया। दूसरी बात, जो अभी आप लोगों को एक्सपोज कर रहे थे लोगों को, एक बंदा आपने छोड़ दिया, राजा परवेज अशरफ, जिनको अभी हाल ही में रेंटल पावर के 3 या पता नहीं 6 रेफरेंसेस से उनको माफी मिली है और इस
رجیم چینج کے وہ بہت بڑے بینیفیشری ہیں. 6 ریفرنسز تھے جی 6 ریفرنسز ان کے تھے کرپشن کے. راجہ پرویز اشرف صاحب جو پیپلز پارٹی کے جنہوں نے اسپیکر کے عہدے کی توقیر نہ کی, نہ اپنی کوئی عزت رکھی اور نہ اسپیکر کے عہدے کی عزت رکھی, ایک ہفتہ پہلے وہ فرما رہے تھے ہمارے وفد کو کہ جناب میں تو کسی کو دیکھے بغیر, میں اصولوں والا بندہ ہوں, میں بھٹو کا سپاہی ہوں, میں تو جناب سپریم کورٹ کا فیصلہ ہے, جب تک میں کسی بھی ایم این اے کی ہاتھ سے لکھا ہوا استعفیٰ یا اس کو بلاؤں گا نہیں, میں قبول نہیں کروں گا. لیکن جنہوں نے ان کو این آر او دیا تھا, جب ان کی طرف سے اشارہ آیا تو راجہ پرویز بھٹو کو بھی بھول گیا, راجہ پرویز کو سب بھول کے اپنے رینٹل پاور یاد آئے اور انہوں نے اپنی مرضی سے اپنے اصولوں اور ایک ہفتہ پہلے میڈیا ٹاک کے خلاف انہوں نے وہ استعفے قبول کیے. تو بہرحال پی ٹی آئی نے جی نیب کے حوالے سے آرڈیننس آپ نے کیوں لائے تھے؟ آپ تو بڑے دائی ہیں نا اس صاحب. اچھا اس کے اندر ذرا گفتگو بھی سنوا دیتے ہیں نا, یہ جو آپ تذکرہ کر رہے ہیں عباسی صاحب, اس پہ راجہ پرویز اشرف صاحب نے کیا کہا تھا, گفتگو کی سناتے ہیں. ایسے نہیں ہو سکتا کہ ایک بندہ یا لیڈر کھڑا ہو کے کہے کہ میری ساری جماعت جو ہے وہ مستعفی ہو گئی ہے, تو اس کو میں دباؤ سمجھتا ہوں. رولز یہ کہتے ہیں جس وقت استعفیٰ اسپیکر کے پاس آتا ہے تو اسپیکر اس ممبر کو بلائے گا اور بالکل پرائیویسی میں, کانفیڈنس میں ان سے یہ بات کرے گا کہ کیا آپ نے یہ استعفیٰ خود لکھا ہے, یہ آپ کی ہینڈ رائٹنگ ہے, آپ پر کوئی دباؤ, کوئی پریشر, ایسا معاملہ تو نہیں ہے. اسپیکر کو جو فیصلہ کرنا ہے وہ آئین اور قواعد ضوابط کو سامنے رکھ کر کرنا چاہیے. پھر یکدم یہ سارے تقاضے پورے ہوئے اور یکدم یہ استعفے منظور ہوئے, پھر 35-34 کر کے یہ 35-35 کر کے یہ ایک تو نمبر بھی بڑا یہ ٹرکی ہے. ایسے ہی کہتے ہیں نا اشفاق کے جب بڑے عہدوں پہ چھوٹے لوگ آتے ہیں نا تو عہدے بھی بے توقیر ہوتے ہیں اور لوگ بھی بے توقیر ہوتے ہیں. میں دھامرا صاحب بات کرنے دیں ان کو ذرا, پھر میں آپ سے جواب لے لیا. تو میں دھامرا صاحب سے یہ کہہ رہا تھا کہ آپ لوگوں کو نیب کا قانون سخت کر کے ہمارے بندے پکڑنا چاہیے تھے, اور شاید آپ کو یاد نہیں ہے کہ ہم تو آپ نے قانون تبدیل کیا اس لیے اس کو این آر او کہہ رہے ہیں. آپ اس وقت حکومت ہیں, اگر کسی نے بھی کوئی کرپشن کیا ہے تو بھلے اس کو پکڑیں. آپ نے کتنے کیسز بنائے, کتنے بندے پکڑے, آپ نے کیس کیا بنایا گھڑی کا, توشہ خانہ کا. جب عمران خان نے وہاں پہ آپ سے توشہ خانہ کی لسٹ منگائی تو آپ کی, کیونکہ آپ نے, ہماری تو گھڑیاں تھیں, آپ کی تو گاڑیاں تھیں, آپ کی تو لیکسس اور BMW تھی, تو آپ بھاگ گئے اور آپ کی طرف سے جواب یہ ایک غلط دوسرے غلط کو صحیح نہیں کر دیتا, یہ بھی ایک بات ہے نا. جو نہیں, میں کہنا یہ چاہ رہا ہوں کہ وہ عمران خان کے خلاف آپ کرپشن کا کوئی کیس نکالے جو آپ باتیں کر رہے ہیں. آپ حکومت جی ہم بات کر چکے ہیں اس کو. بھٹی صاحب مجھے ذرا یہ بتائیں سر کہ ایک جانب یہ, ایک تو اس کے اوپر آپ کے ذرا جاننا چاہوں گا کہ وہ استعفے اچانک منظور ہو گئے اور پہلے منظور نہیں ہو رہے تھے, اور جو اسمبلی نہیں جانا چاہ رہے تھے وہ جانے کو تیار ہو گئے. ایک تو اس کے اوپر ذرا آپ کا نقطہ نظر چاہوں گا کہ یہ آخر ہو کیا رہا ہے, اور دوسرا پھر نیب کے حوالے سے کہیں سخت قوانین کی بات ہوتی ہے کہ جی قانون سخت ہونا چاہیے, پھر کہیں سر سے پاؤں تک کے طریقے سے مینج کرنے کی نیب کو کوشش ہوتی ہے. یہ اوور آل آبے کا ہوا ہی بگڑا ہوا ہے سر. بھائی جان پہلی بات تو یہ ہے کہ یہ جو صوبائی اسمبلیوں کے آپ نے ساٹ چلا دیے, جو پی ڈی ایم پہلے کہہ رہی تھی, جو بعد میں کہہ رہی, کہنے کی ضرورت ہی کوئی نہیں ہے, چھوڑ دیجئے. دوسرا راجہ پرویز اشرف صاحب کا قومی اسمبلی کا, وہ بھی آپ نے چلا دیا کہ آئین کے آرٹیکل 64 یا کے تحت ہاتھ سے لکھا ہوا ہو, اور پھر انہوں نے اس میں اضافہ کیا کہ آ کے تصدیق کرے. تو میں پوچھنا یہ چاہ رہا تھا کہ پہلے 11 پھر 35 کتنے لوگوں نے ہاتھ سے لکھے اور کتنے لوگ راجہ صاحب کے پاس آئے, تو یہ بھی آپ ساری قوم کے سامنے ہے. اور کیا اس کے بعد الیکشن کمیشن کا کردار مجھے عجیب و غریب لگتا ہے کہ جو بھی آتا ہے وہ ایک ٹھپا لگانے والے بن جاتے ہیں, کہ جو بھی آتا ہے ٹھپا لگایا آگے بھیج دیا, وہ بھی ایک ہے. اور اس پہ کیا کہا جائے کہ یہ غیر جمہوری, غیر اخلاقی اور غیر آئینی ہے, اور جو یہ ایک چتر چلاکی ہے, یا اس کو کہہ دیں 2 نمبری ہے, یا اس کو کہہ لیں کہ عجیب و کیا کہا جا سکتا ہے. لیکن آپ نے کنسلٹ کیا بھٹی صاحب اس پہ کسی سے کہ یہ غیر آئینی ہے یا نہیں ہے؟ کیونکہ ظاہر ہے کہ مورلی ہو سکتا ہے غلط ہو, لیکن ایک طریقہ کار ہے. اب الیکشن کمیشن کے پاس ایک چیز آ رہی ہے اور اسپیکر صاحب اس کو بھیج رہے ہیں ایکسپٹنس کے لیے, تو پھر تو ظاہر ہے کہ الیکشن کمیشن نے ایکسپٹ ہی کرنا ہے, ڈی نوٹیفائی کرنا ہے. بھائی جان دھامڑا صاحب بھی پڑھے لکھے ہیں, صداقت عباسی صاحب بھی, آپ بھی جو سن رہے ہیں وہ بھی ہو, میں ذرا ہو سکتا ہے کام مکل ہوں, لیکن آئین کے آرٹیکل 64 کے تحت اس میں لکھا ہوا ہے کہ ہاتھ سے لکھا ہوا ہو.
اب میرے سپیکر راجہ پرویز اشرف صاحب نے اس میں ایڈ کیا کہ ہاتھ سے لکھا ہوا اور میں تصدیق کے لیے بلاؤں گا، تو اب یہ تو سارے ٹائپ ہوئے ہیں، تو پھر یہ کس طرح منظور ہوگا؟ لیکن اس ساروں کو ایک فکرے میں اگر سموئیں تو وہ ایاز صادق صاحب کی آڈیو جو آئی تھی کہ جن کے ہم نے منظور نہیں کرنے ان کا کہہ دیں گے کہ دستخط ٹھیک نہیں، تو پہلے دن سے نیت آپ پتہ چل گئی۔ اب آ جائیے اس پہ، چلیں ٹھیک ہے، ایک بریک لیتے ہیں جی، بریک لیتے ہیں۔